بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ اور استغفار کو بہت کثرت سے پڑھا کرو. شیطان کہتا ہے کہ میں نے لوگوں کو گناہوں سے ہلاک کیا اور انہوں نے مجھے لا الہ الا اللہ اور استغفار سے ہلاک کیا.